پہلا ورد پہلا بول امین لفٹی کو چارج کر گئے بالوہ میں رد جائیں گے چھے چھوٹا وکی پہلا دھماکہ ایک دفعہ پھر سے دوڑے ایک دفعہ پھر سے اٹھا دیا ہے ایک دفعہ اس سے بھی لمبا چکا چھوٹا وکی اکو کا وسیم بھائی شاٹ کھیلے رد جائیں گے ایک اور چھے ایک دفعہ پھر سے باہر کو بولے ہیں باہر پھینکڑ میں کام گیا اب چھوٹا وکی وہ بڑے میں نے رکھتی ہے ٹورنمنٹ کو کامیاب کروانے کے لیے ایک دفعہ پھر سے دوڑے صفی ایک دفعہ شاٹ کھیل گئے رنز آئیں گے پھر سے چھے سرمد کلاس ماسٹر استاد سرمد دوڑے ایم پر کلاس کیا شاٹ لیکن اوہو چھے رنز آئیں گے فیلڈر تھے لگ رہا تھا کہ باہر کو پکڑنے میں کامیاب ہوں گے دوبارہ دوڑے صفی اللہ ایس دفعہ سیدھے بلے سے کھلے فیلڈر نہیں ہے رنز جائیں گے چار سرمد حمید اللہ تی چارج بلکو چاری کم بیک کر گئے ٹیم مروت ظلمی ایس دفعہ چھے رنز کے لیے سرمد حمید لگتا ہے میری بات سن لی بلکل ناگوار صرف 85 لوگوں نے ویڈیو چیئر کیا ہے ایس دفعہ فل ٹاس اور کیچ پکڑ لیا نو بول کا اشارہ بلکل آئے گا گوڈنس می بال اچھا تھا شاٹ کے لے اور فیلڈر تھوڑے سے لیزی رہے امجد بلکل نراز غصے کا اظہار کرتے ہوئے فری ہٹ تھا انشاءاللہ آپ کو اگر بول ایس دفعہ اٹھا دیا سرمد حمید وکی کریں گے سامنا اور سلوان بال کیپر کے ہاتھوں میں محفوظ صفی اللہ ورائٹی بولر پیس بھی ہے تیز بھی ہے ورائٹی بھی ہے کل ملا کے بہترین بولر ہے اور پہلی وکٹ بلکل نمبر جو دلوائی چھوٹا وکی کی صورت میں پہلی وکٹ اوپن کریں پیج کو فالو کریں تو آپ کو میچ ملے گا وہ اوہو ایک اور بہترین بول اور سرمد حمید گو بیک ٹو پویلین صفی دو وکٹ اس اوور میں چٹکا گئے دو خطرناک بلے بات دونوں کو پویلین واپس بھیج دیا بہترین بولنگ صفی ایک دفعہ پھر سے دوڑے ایک دفعہ پھر سے اٹھایا ہوا میں صفی کیا کہنے تین وکٹ ایک ہی اوور میں تین بڑے وکٹ چٹکا گئے ایک ہی اوور میں آدھی ٹیم پویلین واپس بھیج دی صفی اللہ فرامیہ والی تین وکٹ ان ون اوور دو کلاس ماسٹر ایک چھوٹا فانا اور دوسرا سرمد حمید سرمد حمید چلے گئے لیکن اب باری چھوٹا فانا کی اولڈ اس گولڈ دام شان آج چوتھا بال کریں گے پانچ نمبر کا ایجوا اوسامہ بیسٹ کیچ آف دی ٹورنمنٹ بیسٹ کیچ آف دی ٹورنمنٹ اوسامہ مروت ایکسیلنٹ واچ اے بریلینٹ فیلڈ حسن بھٹ احمد کلفی شاٹ بہترین ہے آتے ہی بڑا شاٹ کھیلنے میں کام گیا اب موتی خان